यहाँ इस चैनल पर मैं आप लोगों के साथ मुख्तलिफ किस्म की कहानियाँ शेयर करती हूँ, शार्ट्स भी और लॉन्ग भी। अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगती है या नहीं भी अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया करें। वीडियो को लाइक शेयर कर दें तो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और अगर फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लीजिए, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आपके साथ मज़ीद अच्छी अच्छी कहानियाँ शेयर करती। वो एक ऐसा शजर हो। राइटर फ़रहत इश्तियाक। केस नंबर 1। सन्नाटे को चीरती फायर की आवाज़ गूंजी थी और साथ ही किसी जानवर की खौफनाक सी चिंगाड़ भी सुनाई दी थी। वो जो पहली हवास बागता डरी सहमी नज़रों से इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी, इस अचानक अफ्तार पर बेसाख्ता बौखलाकर एक तवील और इस चीख इसके मुंह से बरामद हुई। फिर इस चीख का गला बड़ी बेदर्दी से इसके मुंह पर हाथ रखकर घोंट दिया गया और साथ ही अंग्रेज़ी में नहायत शफाक लहजे में कहा गया, खबरदार कोई हरकत की या आवाज़ निकाली तो जान से मार दूंगा। और वो बेचारी तो पहले ही इतनी सहमी हुई थी, बाकी कसर इसके शफाक लहजे ने निकाल दी। इससे तो खौफ के मारे पीछे मुड़कर ये तक न देखा गया कि उसे धमकाने वाला जल्लाद आखिर है कौन। वो बदस्तूर इसके मुंह पर हाथ रखे उसे घसीटता चंद कदम पीछे हटा और फिर दूर लाकर जोर से ज़मीन पर पटकता हुआ बोला, बगैर कोई आवाज़ निकाले यहाँ लेटी रहो। पहले ही मेरा सारा प्लान चौपट कर दिया है। अगर ज़रा सी भी आवाज़ निकाली तो छोड़ूंगा नहीं। आयला बेचारी तो इतनी पथरीली और खुरदरी ज़मीन पर पटके जाने पर अपने बाजू से निकला खून नहीं देखती रह गई और वो दोबारा आगे बढ़ गया। इसकी आंखों से बेख्तियार आंसू निकले। या अल्लाह, ये किस जुर्म की सज़ा है। इतने वीरान और खौफनाक जंगल में इतने खौफ आदमी से पाला पड़ा है। या अल्लाह, मदद फरमा। वो खामोशी से आंसू बहाती अपनी चोटें सहला रही थी जब वो वापस आता दिखाई दिया। आयला ने दूर से ही उसे अपनी सिमत आते देखा तो नए सिरे से सहम गई। इसकी खौफनाक सी धमकी उसे बुरी तरह खौफज़दा कर गई। तुम्हारी वजह से मेरे इतने दिनों की मेहनत ज़ाया होगी। स्टूपिड लड़की, मेरा दिल कर रहा है तुम्हारा गला दबा दूं। तुम्हें इतनी बेतुकी सी चीख मारने की क्या ज़रूरत थी? अगर इतने ही डरपोक हो तो इस जंगल में क्या कर रही हो? जाकर अपने घर बैठो आराम से। वो इसके ऊपर खड़ा उसे घूरता हुआ बोल रहा था। अंदाज ऐसा था जैसे उसे कच्चा चबा जाना चाहता हो। 3 दिन से इसकी ताक में था, आज जाकर ये सुनहरी मौका मेरे हाथ आया था, पर तुम पता नहीं क्या से नाजिल हो गई। वे फजूल तरीके से चीखते ना वो चौंकता, सिर्फ तुम्हारी वजह से मेरा निशाना चौंक गया और गोली इसकी टांग में लगी। और वो बुरी तरह इस पर बरस रहा था और वो खामोशी से आंसू बहाने में मसरूफ़ थी। पता नहीं वो झाड़ियों में कहाँ छुप गया है। ज़ख्मी शेर को तो यूँ छोड़ा भी नहीं जा सकता। अब तो मेरे बजाय वो मेरी ताक में होगा। आखिर उसे अपने ज़ख्मी किए जाने का इंतकाम भी तो लेना है। वो खुद गुलामी करने में मसरूफ़ था। वो कुछ सोचते हुए अपने आप से बातें कर रहा था और वो रोना धोना भूलकर बस ज़ख्मी शेर के नाम पर ही टहल गई। इसकी खौफ से फैली आंखों पर नज़र पड़ी तो तंज़िया मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर बोला, तुम तो अपनी खैर मनाओ, क्या पता मेरे बजाय तुम ही इसके हत्थे चढ़ जाओ। बड़ा अय्यार है, 3 दिन से मुझे नचा कर रखा हुआ है। कुछ तुम्हें भी तो सज़ा मिले यूँ बेमौका चीखने की। और फिर इसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर वो आगे बढ़ गया। ये तो शायद वापस जा रहा है और मुझे इससे हेल्प मांगनी चाहिए। जैसा भी है आखिर है तो इंसान ना, चाहे जलाद नुमाही से ही। इस ज़ख्मी शेर से तो बेहतर है ना, अगर ये भी चला गया तो मेरा क्या बनेगा। इस सोच का जहन में आना था कि वो जो इतनी देर से मुस्तकिल एक ही एंगल में बैठी थी उठकर इसके पीछे भागी। चीख कर उसे कसरन आवाज़ नहीं दी कि वो पहले ही इसके चीखने से चिढ़ा हुआ था। वो बड़ी सुस्त रवि से चल रहा था, इसलिए आयला ने 2-4 सेकंड में ही उसे जा लिया और फूली हुई सांस इससे मुखातिब हुई, देखिए मैं यहाँ रास्ता भूल कर आ गई हूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप मेरी मदद कर दें तो। वो जो इसके भाग कर अपने पीछे आने पर हैरान था, इसकी बात सुनकर बेनियाजी से बोला, अव्वल तो मुझे खिदमत खालिक का कोई शौक़ नहीं, दोयम अगर होता भी तो तुम्हारी तो हरगिज़ ना करता। मेरी तरफ से माजरत। इस पर एक सख्त गुस्से वाली भरपूर निगाह डालकर जैसे ही आगे बढ़ा, आयला इसके सामने आएगी और हाथ जोड़कर बोली, प्लीज़ आप मेरी मदद करें, आपको इंसानियत का वास्ता। देखिए मैं जानबूझकर नहीं चीखी थी, आप मुझे माफ़ कर दें। मैं इस खौफनाक जंगल में खौफ और दहशत से ही मर जाऊंगी।
اس کے سامنے وہ ہاتھ جوڑے کھڑی تھی، آنکھوں میں التجا تھی۔ وہ 2-4 منٹ اسے گھورتا رہا، پھر آگے بڑھتا ہوا بولا، آؤ۔ وہ جو اتنی دیر سے امیدوں پہ ہم کی کیفیت میں کھڑی تھی، ایک دم سے پرسکون ہو کر اس کے پیچھے چل پڑی، جبکہ وہ اس بات سے قطعاً بے نیاز نظر آ رہا تھا وہ اس کے پیچھے آ رہی تھی یا نہیں۔ آئلہ تقریباً بھاگ رہی تھی، لیکن پھر بھی اس سے کافی پیچھے تھی۔ بھاگتے بھاگتے اس کی ٹانگیں بری طرح چل ہو گئی تھی، سانس پھول گیا تھا، لیکن وہ پھر بھی بھاگ رہی تھی، یوں جیسے اسے خوف ہو کہ وہ اسے چھوڑ کر چلا جائے گا۔ اسے شاید ایسے ہی بھاگتے دوڑتے آدھا گھنٹہ گزر گیا تھا جب وہ ایک جیپ کے پاس جا کر رک گیا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر اس نے ساتھ والی سیٹ کا دروازہ کھول دیا۔ آئلہ کے بیٹھتے ہی اس نے جیپ فل اسپیڈ میں دوڑانا شروع کر دی۔ اسے شاید ہر کام تیز رفتار کرنا پسند تھا، تیز چلنا، تیز گاڑی چلانا اور تیز آواز میں بول کر سامنے والے کو دہلانا۔ اس کی طرف تو اس نے سرسری نظر سے بھی نہیں دیکھا تھا، جبکہ وہ چوری چوری کتنی بار اس کی طرف دیکھ چکی تھی۔ بلیک جینز، بلیک ہی جیکٹ، لانگ شوز، کندھے سے لٹکتی رائفل، جیکٹ کی جیب میں ٹھونسا ریوالور اور پینٹ کی جیب میں اڑسا خنجر۔ وہ شاید کوئی پروفیشنل شکاری تھا، اس لیے کہ اس کی جیپ چلانے کا انداز اور اس کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے وہ اس جگہ اور یہاں کے حالات سے مکمل آگاہی رکھتا ہے۔ آئلہ کے دل کو کچھ اطمینان ہوا۔ شکر ہے درست بندے کے پاس پہنچ گئی، اگر یہ بھی میری طرح انجان آدمی ہوتا تو میں تو گئی تھی کام سے۔ وہ اس کا مکمل جائزہ لینے کے بعد سوچ رہی تھی۔ اس وقت جیپ ایک جھٹکے سے رکی۔ اس سے کچھ کہے بھی بغیر وہ ایک جھٹکے سے جیپ سے نیچے اترا اور سامنے نصب خیمے کا پردہ اٹھا کر اندر چلا گیا۔ وہ اس کی بدتمیزی پر کھول کر رہ گئی۔ اتنا بےہودہ اور بدتمیز انسان ہے، اگر مدد کر ہی دیتے تو کچھ انسانیت کا ثبوت تو دے دے۔ وہ وہیں جیپ میں بیٹھی چل رہی تھی، مگر یوں ہی بیٹھے بیٹھے 10-15 منٹ گزر گئے اور وہ دوبارہ باہر نہ نکلا، تو مجبوراً وہ خود جیپ سے نیچے اتری اور بن بلائے مہمان کی طرح خیمے میں داخل ہو گئی۔ اسے اپنی اس بے شرمی پر سخت تاؤ آ رہا تھا، لیکن حالات کا تقاضا تھا کہ گدھے کو باپ بنا لیا جائے، اس لیے اس نے چہرے کے تاثرات بھی دوستانہ رکھے۔ اس کا خیمہ کیا تھا، پورا لگژری بیڈ روم تھا، کم از کم اس نے زندگی میں جتنے خیمے دیکھے تھے ان سب سے مختلف تھا۔ پورا خیمہ تو وال ٹو وال کارپیٹنگ تھا، میرون کلر کا دبیز اور آرام دہ قالین جس پر سبز اور سنہری پرنٹ تھا، سنگل فولڈنگ بیڈ جس پر ہلکے نیلے رنگ کی چادر بچھی تھی اور سائڈ پر فولڈنگ چیئر رکھی تھی۔ ذرا آگے ایک میز تھی جس پر ٹائم پیس، ٹیپ ریکارڈ، 2-4 کتابیں اور سگریٹ کی ڈبیاں رکھی تھی۔ بیڈ کے سامنے یعنی خیمے کی دوسری دیوار کے ساتھ 2 فلور کشن تھے، ایک ادھر ڈسٹ بن بھی تھا اور ساتھ ہی میز پر چولہا رکھا تھا۔ اسی میز پر 2-4 برتن اور کچھ کھانے پینے کا سامان بھی نظر آ رہا تھا۔ یا الہی، یہ کوئی نواب صاحب ہے شکاری؟ اتنا شاہانہ انداز میں تو کسی شکاری کو شکار کرتے نہیں دیکھا۔ یہ صاحب تو لگتا ہے یہاں مستقل قیام فرماتے ہیں۔ وہ اس کی آمد کا نوٹس لیے بنا اپنے لیے چائے بنانے میں مصروف تھا۔ جب چائے بن گئی تو آرام سے فلور کشن پر ٹانگیں پسار کر بیٹھ گیا اور سپ لینے لگا۔ اپنی اتنی انسلٹ پر اسے سخت غصہ آ رہا تھا، لیکن کوئی اور چائے بنانی تھی، اس لیے مجبوراً خود کو گھسیٹتی وہیں قالین پر سمٹا کر بیٹھ گئی اور وہ بڑی مشکل سے خود کو سمجھا رہی تھی، وہ اپنی انار اونچی ناک کو تھپک تھپک کر سلا رہی تھی۔ ذرا سوچو اگر یہ نہ ملتا تو کیا ہوتا، وہ زخمی شیر تو کب کا مجھے چیر پھاڑ چکا ہوتا۔ ان حالات میں اس کا ملنا بھی غنیمت ہے، خود کو سمجھا رہی تھی۔ وہ بڑی خاموشی کے ساتھ اسے خود سے جنگ کرتے دیکھ رہا تھا۔ جب چائے پی چکا تو وہی فلور کشن پر سر کر لیٹ گیا۔ آئلہ نے 2-4 بار سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، لیکن اسی بند آنکھوں سے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ سو رہا ہے یا جاگ رہا ہے۔ کافی دیر گزر گئی۔ وہ جب اس کے ساتھ آئی تھی تو 4:30 بج رہے تھے اور اب 6 ہو رہے تھے۔ صبح سے وہ جتنے مشکل حالات کا سامنا کر رہی تھی اب تھک کر نڈھال ہو چکی تھی اور کچھ غنودگی بھی طاری ہو رہی تھی۔ وہ نیند کو بھگانے کی پوری کوشش کر رہی تھی، لیکن تھکن، اس خیمے کا آرام دہ ماحول اسے کامیاب نہیں ہونے دے رہے تھے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کوئی 1 کپ چائے بنا کر پی لے، لیکن ایسا کرنا اس کے لیے جو شیر لانے کے مترادف تھا، اس لیے خود پر ضبط کیے بیٹھی رہی اور پھر نہ جانے کب بیٹھے بیٹھے ہی سو گئی۔ تو یہ تھی پہلی قسط یعنی فرسٹ ایپیسوڈ فرت اشتیاق کا ناول۔
اگر آپ کو اچھا لگا تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجیے. میں آپ کے ساتھ اس طرح مزید ساری کے ساتھ شیئر کروں گی، اور اس کے علاوہ دوسری کہانیاں بھی. ساتھ رہیے، اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.